नमस्कार, मैं हूं प्रभु चावला। सीधी बात में आज बारी है गुलाम महमूद बनातवाला की। इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनातवाला को उनके बेबाक विचारों के लिए जाना जाता है। बीजेपी को एक सांप्रदायिक पार्टी मानने वाले बनातवाला की खुद की छवि एक कट्टरपंथी मुस्लिम नेता की है। बनातवाला मदरसों से लेकर मोमनी तक के समर्थक रहे हैं और फोटो से लेकर पूजन तक के विरोधी। उनकी विचारधारा से जुड़े सवालों पर आइए बनातवाला के साथ करते हैं सीधी बात। बनातवाला जी, आपका स्टूडियो में स्वागत है। बहुत शुक्रिया। आज एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई है अयोध्या के ऊपर, उसके ऊपर आप तो खुश होंगे बहुत। यकीनन सभी खुश हैं, हम बेहद खुश हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हकीकत में सेक्युलर डेमोक्रेसी का साथ दिया है और सेक्युलर प्रिंसिपल्स को भी इस दबाव के माहौल के अंदर भी बराबर कायम रखा है। हम सुप्रीम कोर्ट को सलाम करते हैं और इससे मालूम होता है और एहसास होता है कि हमारे देश के अंदर सेक्युलर डेमोक्रेसी का मुस्तकबिल रोशन है, रोशन रहेगा। तो आपका सुप्रीम कोर्ट के ऊपर पूरा विश्वास है? इसीलिए तो हम ये भी तो कहते हैं कि फाइनल फैसला भी जो कुछ है वो जुडिशरी कर ले। इंटरम फैसला जो आज है वो फाइनल भी हो। फाइनल भी जो बाबरी मस्जिद के सिलसिले के अंदर जो टाइटल सूट्स पड़े हुए हैं, जुडिशरी फैसला कर ले। और हम एक मुहज्जिब मुल्क हैं, हम सब रूल ऑफ लॉ को मानने वाले लोगों में से हैं, तो फिर यकीनन उस फैसले का इंतजार करें। हाँ, सुप्रीम कोर्ट या अदालत से ये कह सकते हैं, हम लखनऊ बेंच ऑफ द इलाहाबाद हाई कोर्ट और उसके बाद अदालत से हम कह सकते हैं कि जल्द से जल्द कि इस केस को निपटाया जाए, एक्सपीडाइट किया जाए। तो मतलब लगता है जो पार्लियामेंट, जो लेजिस्लेचर का काम होना चाहिए, जो एग्जीक्यूटिव का काम होना चाहिए ऐसे मसले सुलझाना, वो लगता है कि हिंदुस्तान की लेजिस्लेचर और ब्यूरोक्रेसी के ऊपर आपका विश्वास नहीं है। लेजिस्लेचर पर अगर विश्वास खत्म हो जाए तो फिर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी ही खतरे के अंदर पड़ जाएगी। आज लेकिन एक अफसोसनाक सिचुएशन ये आई हुई है कि आज जो मरकज में जो हुकूमत है उसमें सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी है और बीजेपी संघ परिवार का एक हिस्सा है। वो खुद अपने परिवार के खिलाफ क्या कदम उठाए, तो यही मामला सारा उलझने पैदा करता है। इसके लिए कि संघ परिवार तो वो परिवार है कि जो सेक्युलर डेमोक्रेसी को यकीनन नहीं मानता। वो तो एक फासिस्ट कम्युनल राज चाहता है गुरु गोलवालकर की आइडियोलॉजी के मुताबिक। नहीं, वो बात आपकी ठीक है, क्योंकि मुस्लिम लीग भी एक स्टैंड लिए हुए हैं विश्व हिंदू परिषद के खिलाफ, जो आपकी स्टैंड है। पर आपने एक बात किया कि मरकजी सरकार के ऊपर आप डिपेंड नहीं कर सकते, तो आपका पूरा यकीन सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है। सुप्रीम कोर्ट, परंतु एक बात आपके सामने आती है, यकीनी तौर पर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हर एक का विश्वास रहना चाहिए, हर देश के हर शहरी का विश्वास होना चाहिए। लेकिन ये पार्लियामेंट अपना एक मकाम रखती है। ये एक अफसोसनाक बात है कि पार्लियामेंट अपना काम उतने तौर पर आज की एग्जीक्यूटिव के नुक्ते नजर से, आज की गवर्नमेंट के नुक्ते नजर से बखूबी अंजाम नहीं दे पा रही है। ये चीज अलग है। पर ये एक विडंबना नहीं है, ट्रेजेडी नहीं है कि आपको आज से कुछ साल पहले सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के ऊपर विश्वास नहीं था? जब शाहबानो की जजमेंट आई थी तो आपने दबाव डाल के पार्लियामेंट में परिवर्तन करा लिया था। आपने ये बात सही कही है। हमने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को सड़कों पर चैलेंज नहीं किया। हमने कानून के खिलाफ कोई तशद्दुद के जरिए भी हम उतर आएंगे ये बात नहीं की। हम पार्लियामेंट तक पहुंचे और पार्लियामेंट के अंदर यह कहा कि शरीयत के इंटरप्रिटेशन के अंदर गलती सरसद हो गई है। और ऐसे एक नहीं कई मामलात सामने आएंगे कि जब सुप्रीम कोर्ट ने कोई फैसला किया हो पार्लियामेंट के अंदर, अगर उसके अंदर किसी किस्म की कोई गलती सुप्रीम कोर्ट के साथ रह गई है, पार्लियामेंट ने उसके ऊपर बहस की है और बहस करने के बाद उस बात को कबूल किया है। दूसरी बात जो समझनी चाहिए, मैं आप पूरी बात शाहबानो का मामला और आज जो बाबरी मस्जिद का मामला है, इसके फर्क को भी समझना होगा। मैं आपको कहता हूँ, आपकी बात मैं समझ रहा हूँ, परंतु ये सेलेक्टिव जो एक्सेप्टेंस सुप्रीम कोर्ट, उसी से एक कॉन्फ्लिक्ट पैदा होती है। जब शाहबानो की जजमेंट आई तो आपने पार्लियामेंट, जैसे आपने कहा, पार्लियामेंट पे दबाव डाल के, सड़कों पे दबाव डाला आपने, पार्लियामेंट पे दबाव डाला। आज ये फैसला अगर सुप्रीम का हो जाए कि वहां मस्जिद थी और बीजेपी डोमिनेट पार्लियामेंट पास कर दे कि नहीं हम मंदिर बनाएंगे, तो आप एक्सेप्ट करेंगे उसको? देखिए दोनों मामला
ایک یکساں قسم کے نہیں ہیں. یکساں قسم کے بابری مسجد کا معاملہ ٹائٹل سوٹ ہے. اس میں دو الگ ٹائٹل سوٹ کو لیے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں. تب تو ایک مہذب طریقے سے اس کا حل نکلنا چاہیے. لیکن یہاں شاہ بانو کی آپ بات کر رہے ہیں, مقدمے کی بات کر رہے ہیں. حیرت تو اس بات کی ہے کہ خود شاہ بانو نے اعلان کر دیا تھا بعد میں کہ مجھ سے غلطی ہوئی کہ میں شریعت کے اس معاملے کو لے کر آپس کے اس معاملے کو لے کر جی نہیں, اس نے قوم کا دباؤ پڑا تو اس نے اپنے پریشر میں آ کے وڈرا کر دیا. کوئی سوال قوم کا دباؤ ہوتا تو شاید شاہ بانو سپریم کورٹ تک بھی نہیں پہنچ سکتی. لیکن یہ ضعیف عورت سپریم کورٹ تک پہنچی اور اس کی تمام عزت آپ اس بات کو مان رہے ہیں نا کہ سپریم کورٹ اگر آپ, لیکن اس نے خود کہا کہ یہ معاملے کے اندر غلطی سپریم کورٹ نے بھی کی ہے. یہ شریعت کا یہ معاملہ ہے اور ہمارا آپس کا معاملہ ہے. اس میں کسی دوسرے کا لینا دینا نہیں تھا. اس میں کسی دوسرے کے ٹائٹل ڈیڈ کا سوال نہیں تھا. آپ تو ایڈوکیٹ بھی ہیں سینئر. میرے کو بات ایک منٹ ایک سوال آپ چھوٹا سا کروں گا. ایڈوکیٹ تو نہیں ہوں. ایڈوکیٹ جو جس طرح سے کر رہے ہیں بہت بڑے آپ ایڈوکیٹ دکھائی دیتے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ جب آپ کا ایک معاملہ سپریم کورٹ کے اندر آپ ڈسکرائب نہیں کرتے کہ ایک ویکتیگت معاملہ ہے یا ریلیجس کا معاملہ ہے. سپریم کورٹ سب کیسز کو ایک طرح سے چنتا ہے. جب اگر میں نے یہ کہا کہ اگر یہ پارلیمنٹ ڈیسائیڈ کرے کہ سپریم کورٹ کے خلاف جانا ہے, وہ ایک اندرونی ریلیجس معاملہ تھا جس کا دوسرا کسی بھی ریلیجس فرقے سے کوئی تعلق نہیں تھا. پھر پارلیمنٹ میں کیوں گئے آپ؟ پھر پارلیمنٹ میں کیوں گئے؟ ایسے معاملے کے اندر وہاں غلطی ہوئی اور پارلیمنٹ کے اندر نہ گیا. اس وقت کے بھی امینڈ کیا لا آپ نے. یقیناً میں نے خود نے بل پیش کیا تھا اس کے امینڈمنٹ کے لیے بھی, کہ جس کو بعد میں آفیشل بل کے ساتھ میں ریپلیس کیا گیا. اور ذرا دیکھیے کہ خود اس وقت کے منسٹر جو پائلٹ کر رہے تھے انہوں نے کہا قانون کو, انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے ایک فرقے کے ریلیجس معاملے کے اندرونی معاملے کے اندر غلطی کر بیٹھے ہیں. قانون کا یہ منشا نہیں تھا. جو قانون تھا اس قانون کی تشریح کرنے کے اندر وہ منشا جو لیجسلیچر کا منشا تھا اس منشے سے ہٹ گیا. ٹھیک ہے, آپ نے 2 دن پہلے بھی کہا کہ ایودھیا کا معاملہ کورٹ پر نہیں چھوڑا جا سکتا. آپ نے ایک انٹرویو میں بھی چھپا 2 دن پہلے. نہیں, یہ غلط ہے. یہ آپ کا اسٹیٹمنٹ ابھی ایک اخبار میں چھپا, میں پڑھ دیتا ہوں آپ کو اگر آپ نے نہیں دیکھا اس کو, کہ آپ نے کہا یہ بھی ایسا مسئلہ ہے جس کو کورٹ کے اوپر نہیں چھوڑا جا سکتا. یہ آپ کا اپنا اسٹیٹمنٹ. فرمائیے کس نے چھاپا اور میں نے تو کبھی ایسا کہا نہیں. اس میں آپ کے اسٹیٹمنٹ میں, اس کو ہم چالو کرتے ہیں, میں بتاتا ہوں آپ کو کہاں چھپا ہے. پرنتو میں ایک بار لیکن میں اس بات کو صاف کہہ دوں کہ مسلم پوزیشن اور میری بھی پوزیشن اس سلسلے کے اندر صاف ہے کہ یہ معاملہ جو ہے بابری مسجد کا فائنل فیصلہ عدالت کی طرف سے آئے, اس عدالت کے فیصلے کو مانیں گے. بلکہ میں تو حوالہ دیتا رہا ہوں ہمیشہ. سوال آپ بولے تھے, میں اس بات کو پورا کر لوں کہ ہم تو حوالہ دیتے رہے ہیں کہ ایسا پریسیڈنٹ جو پہلے بھی ہوا ہے شہید گنج مسجد کے سلسلے کے اندر 1930s کے اندر معاملہ عدالت کے ہی سپرد ہوا. عدالت کا فیصلہ آیا اور عدالت کا فیصلہ آج تک کے قائم ہے. سبوں نے اسے قبول کیا. نہیں, پر اب میں نے اگر سپریم کورٹ فیصلہ کرتا ہے کچھ اور پارلیمنٹ آپ کے فیصلے کو ریورس کر دیتی ہے تو آپ اس کو بھی ایکسپٹ کریں گے کہ نہیں؟ دیکھیے, یہاں معاملہ ٹائٹل ڈیڈ کا ہے جو کہ بابری مسجد کے تعلق سے ہے. یہ معاملہ 2 کے ٹائٹل ڈیڈ کا معاملہ ہے. یہاں کسی قانون کے لفظی انٹرپریٹیشن کا معاملہ نہیں ہے. وہاں پارلیمنٹ نے کہا کہ ہم نے ایک شاہ بانو کے معاملے میں پارلیمنٹ نے کہا کہ ہم نے ایک قانون بنایا تھا. وہ قانون بناتے وقت ہمارا یہ منشا نہیں تھا کہ جو منشا پارلیمنٹ نے نکالا ہے. لہذا پارلیمنٹ نے اپنی منشا کو, اپنی پرانی منشا کو اور بھی زیادہ واضح کیا اور بھی زیادہ صاف کیا. لیکن ٹائٹل ڈیڈ اور اس قسم کی باتیں کہ جو 2 کے درمیان پیدا ہوتی ہیں وہ نہیں تھی. اس لیے میں آپ سے اس بات کی عرض کروں گا کہ یہ دونوں معاملات کے فرق کو اچھی طرح سے سمجھا جائے. پارلیمنٹ کو ہمیشہ حق ہے کہ اپنے قانون کی منشا کو ظاہر کرے, لیکن پارلیمنٹ 2 کے ٹائٹل ڈیڈ کو بیٹھ کر تو سپریم کورٹ کے بعد اگر اس ٹائٹل فیس میں یہ فیصلہ ہوتا ہے, جیسے آپ تو آبجیکشن کریں کہ 7 والی زمین بھی ان کو نہیں دینی چاہیے. 7 والی زمین اس کا ٹائٹل کے اوپر فیصلہ کر دیتی ہے. 7 والی زمین خود کورٹ نے, عدالت نے کہا ہے, اپنے 1994 کے فیصلے میں کہا ہے کہ بابری مسجد کی ڈسپیوٹڈ زمین کے ساتھ ساتھ لگی ہوئی زمین کو بھی ایکوائر کیا گیا.
ایکوائر کرنے کا مقصد یہ تھا، انہوں نے کہا اس میں ٹائٹل کا ایک مقصد پیش کیا گیا، اس میں ٹائٹل کے اوپر ڈسپیوٹ نہیں نا، لیکن اس کا ایک مقصد رکھا گیا اور کورٹ نے اپنے فیصلے کے اندر 1994 کے اس مقصد کو واضح کیا ہے۔ میں اسی کورٹ کی بات کر رہا ہوں، ججمنٹ کو ریورس کر دے جس میں کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے ٹائٹل کی، اس کو آپ مانیں گے کہ نہیں مانیں گے؟ نہیں، سوال اس لیے کہ یہ تعلق ملحقہ زمین جو ہے، جو لگی ہوئی زمین ہے، اس کا تعلق پہلے کی ڈسپیوٹڈ زمین سے لگا ہوا ہے، اور کورٹ نے کہا ہے کہ ریلیٹڈ میٹر ہے یہ ڈسپیوٹڈ سے، جب تک کہ ڈسپیوٹڈ میٹر کا فیصلہ نہیں ہوگا یہ ریلیٹڈ زمین کا بھی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر مندر آپ وہاں اس ایریا میں کہیں پہ بنانے کے پکش میں آپ نہیں، یہ عدالت نے کہا ہے، اور عدالت نے اس بات کو ایک ہائی مقصد کے تحت کیا ہوا ہے کہ کہیں یہ سازش نہ پیدا ہو جائے کہ بابری مسجد کی ڈسپیوٹڈ جگہ کو اس طرح گھیر لیا جائے کہ کل اگر کبھی کورٹ کا فیصلہ مسلمانوں کی فیور میں اور مسجد کی فیور میں آتا ہے تو وہاں تک رسائی ہی ممکن نہ ہو اور عدالت کے فیصلے کو نافذ و لاگو ہی نہ کیا جا سکے۔ اس مدعے پہ اور مدرسہ جو باقی ایشوز ہیں اور فوٹو ایشوز ہیں اس کے اوپر ہم بات چیت کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ سیدھی بات میں آپ کا ایک بار پھر سواگت ہے۔ بتاؤ ہم بات کر رہے تھے کہ اس ساری سمسیا کا کورٹ کے علاوہ بھی کوئی راستہ ہے کہ دونوں چیز بیٹھ کے بات کر لیں کہ کیا کرنا چاہیے؟ یہ ساری کوششیں کی گئی ہیں اور میں سمجھتا اور یہ کوششیں کامیاب نہیں ہوئی ہیں۔ مجھے اس کا کوئی اور راستہ نظر نہیں آتا، اور آخر کورٹ سے لوگ اتنا کیوں اعتراض کر رہے ہیں، کیوں ہٹ رہے ہیں؟ آخر کورٹ کے فیصلوں میں کیا خرابی ہے کہ آپ اس کو کتنے سال کیس چل رہا ہے؟ یہاں 50 سال سے کیس چل رہا ہے، یہ ڈیلے، جوڈیشل ڈیلے کا معاملہ اور عدالتی یہ تاخیر کا معاملہ یہ ایک عام معاملہ ہے، اس پر سیریسلی سوچنا چاہیے۔ اور ہم نے خود حکومت سے بھی یہ کہا کہ آپ بھی، اور کہتے رہے ہیں اتنے تمام سالوں میں، کہ آپ بھی عدالت کے اوپر یہ دباؤ ڈالیے، عدالت سے کہیے، عدالت کے سامنے سبمیشن کیجئے کہ اس فیصلے کو اس کا فیصلہ جلد از جلد دے دیا جائے۔ ایک سوال جو ہے کہ ہندو لوگ چاہتے کہ ایودھیا میں ان کا مندر بننا چاہیے، کہیں اور نہیں بن سکتا، آپ اس سے سہمت ہیں کہ نہیں ہیں؟ نہیں، وہ جہاں چاہیں بنا لیں، لیکن ایک زمین جو موجود ہے جس پر ان کا ٹائٹل نہیں ہے، زبردستی اس کے اوپر قبضہ کرنا، یہ تو کسی بھی سبھی لوگوں کے لیے بھی مناسب نہیں ہے۔ جو چیز انہوں نے خریدی تھی اس کو بھی گورنمنٹ نے ٹیک اوور کر لیا کہ اگر ایسی مسجد کی زمین کوئی سرکار دیکھیے ٹیک اوور کرتے وقت میں یہ بات گورنمنٹ نے بھی صاف کر دی تھی اور عدالت نے بھی 1994 کے اپنے فیصلے کے اندر صاف کر دی ہے کہ یہ جو زمین ٹیک اوور کی گئی ہے یہ ریلیٹڈ ہے اور متعلق ہے، لگی ہوئی ہے، اور اس کا پربھاؤ اور اس کا اثر اس مسجد کی زمین پر پڑ سکتا ہے۔ ایک فریز یوز کیا انہوں نے، سپرفیشل انجوائمنٹ، جس زمین کو نیاس نے خریدا تھا، جس کے اوپر کوئی بھی ڈسپیوٹ نہیں ہے ٹائٹل کا، اس کو بھی لے لیا انہوں نے۔ لیکن یہ فیصلہ کورٹ نے کہا ہے کہ کتنی زمین سپرفیشل رہے گی، آپ مجھے کہنے تو دے، جب ایک سوال کیا جا رہا ہے کہ سپرفیشل سے کیا مطلب رہا، اور کورٹ نے جب یہ کہا ہے کہ سپرفیشل اسی وقت فیصلہ ہو سکتا ہے جبکہ بابری مسجد کا فائنل فیصلہ آ جائے کہ کیسے رہے گا تب۔ اور آج بھی دیکھیے سپریم کورٹ نے آج تو بالکل واضح کر دیا اپنے مطلب کو، اب اس کے بعد ہم اور آپ بیٹھ کر سپریم کورٹ کے مطلب کو کچھ اور معنی پہنچاتے رہیں، دیتے رہیں، اس لیے کورٹ سے باہر کی بات کر رہا ہوں نا، میں نے آپ سے سوال شروع میں پوچھا ہے۔ سپریم کورٹ نے جو کہا اس نے اپنی بات کو آج اتنا واضح کر دیا ہے کہ ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ اس کے آگے سر تسلیم خم کریں۔ میرے کو لگتا ہے ایک طرف وی ایچ پی ہے، سنگھ پریوار ہے جو ایکسٹریم سٹینڈ لے لیتا ہے، ایک طرف آپ بھی ہیں جو بھی وہ بولیں گے آپ اس کا ویرودھ کریں گے، چاہے وہ فوٹو ہو۔ یہ جو ہے اس کو ہم نہیں کہہ رہے ہیں بلکہ عدالت خود کہتی ہے کہ فیصلہ باقی چیزوں، جیسے آپ نے فوٹو کا ویرودھ کیا، ہم نے ہمیشہ یہ کہا کہ عدالت کی بات کو مانو۔ نہیں، عدالت ایودھیا نہیں میں بات کر رہا، میں جنرل بات کہنا کسی شہری کا یہ کہنا کہ عدالت کی بات کو مانو، کیا یہ ایکسٹریمزم ہے؟ اور کیا یہ ایکسٹریمزم اس کا مطلب ہوتا ہے؟ کیا آپ کہتے ہیں مدرسہ کے اوپر بھی کوئی انکوائری نہیں ہونی چاہیے؟ مدرسوں کے اوپر اگر زبردستی کے الزامات لگائے جائیں، ہم نے پارلیمنٹ کے اندر کہا اور میں نے اٹھ کر پارلیمنٹ کے اندر یہ کہا کہ اگر آپ کے پاس کوئی فہرست موجود ہے کہ جس کے اندر مدرسے کے اندر کوئی غلط بات ہوتی ہو تو اسے دیش کے سامنے پیش کر دو، اسے چھپانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج تک ایک بھی نام نہیں پیش کیا جا سکتا۔ پاکستان جب رجسٹریشن کر سکتا ہے بناتے والا جی مدرسوں کی اور ان کے فنڈز کی انکوائری کر سکتا ہے، تو اس دیش میں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دیش نے اور اس دیش کی حکومت نے اپنے طور پر چھان بین نہ کی ہوگی؟ یقیناً کی ہوگی، اور ان کے پاس کچھ بھی ہاتھ میں نہیں آیا ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے ریڈز پڑے
नहीं, उनके ऊपर छापे पड़े, मॉनिटरिंग होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? नहीं, मॉनिटरिंग होना चाहिए, चाहे उनको स्कूल हो, बदनाम करना, चाहे हिंदू चलाएं, जबरदस्ती बदनाम करना, ये तो बात आज पूरे मदरसों को, इसमें हिंदू और मुसलमान का सवाल नहीं है, आज पूरे मदरसों को बदनाम करने की एक साजिश है जो चली जा रही है। आप जो कहे जा रहे हैं कि मैं जो कह रहा हूं, स्कूल चाहे वो माइनॉरिटी चलाएं चाहे मेजोरिटी चलाएं, उन स्कूलों के ऊपर जो शिक्षण स्थान है उनके ऊपर सब एक कानून होने चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल या सुपरविजन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? अगर वो बॉर्डर पे सारे मदरसे आ रहे हैं, या हर एक को फैसिस्ट तरीके पर लाना चाहे वो बात अलग है। आज मदरसे चल रहे हैं, वहां किसी किस्म की कोई चीज इनके पास नहीं आई है। गवर्नमेंट के पास अपने तमाम जराए मौजूद हैं, लेकिन एक बदनाम करने का एक नाम तक नहीं दे सकते। पार्लियामेंट के सामने जरा मजाक तो देखिए कि हमसे कहा गया कि इंडो नेपाल बॉर्डर पर बड़ी तादाद के अंदर मदरसे बन गए हैं हाल में, और उसके अंदर एक्सट्रीमिज्म की तरबियत दी जाती है और वो आईएसआई के अड्डे बन गए हैं। मैंने इस मामले को क्यों भूल जाते हैं? यही तो सवाल है कि मैंने इसको होम कमेटी में भी कहा और पार्लियामेंट के अंदर भी कहा कि ये कहां हुए, तो मुझसे कहा गया कि हमने इंडो नेपाल बॉर्डर कहा, तो मतलब हिंदुस्तान की तरफ नहीं बल्कि ये नेपाल की तरफ बॉर्डर पर, लेकिन नेपाल की तरफ ये मदरसे खुले। तो अब जब ये फुल स्टॉप भी तो होना चाहिए आपकी लैंग्वेज में। फुल स्टॉप मैं एक बात कर रहा हूं आपसे कि कहीं सिमी के ऊपर जैसे था, सिमी के ऊपर हमने शूट किया कैमरे में, सिमी के लोग क्या करते हैं, और सिमी के ऊपर जब बैन किया उसका भी आपने विरोध किया। इसमें जो भी ये सरकार करती है उसको आप विरोध करते हैं। आपका काम सिर्फ विरोध करना है क्या? हम सही नहीं और मुतालबा करना है कि आज जो जिस किस्म की ट्रेनिंग या बजरंग दल देता फिर रहा है कि जिसको माना जा रहा है, लेकिन किसी किस्म की कोई तरशूल लेकर और दूसरी हर किस्म की ट्रेनिंग, और कहा जा रहा है लाखों की ट्रेनिंग, ये उनके तमाम बातें सामने आ रही हैं, लेकिन यहाँ किसी किस्म की देशद्रोही जो कर रही है ये देशद्रोही चीजें नहीं। अब सिमी का मामला अदालत के सामने जाएगा, अदालत अपना फैसला उससे पहले वेट करिए अदालत के फैसले के, उससे पहले ही आप कह रहे हैं कि लेकिन जितनी मेरी मालूमात है उस मालूमात की बुनियाद के ऊपर क्या मुझे अपने देश से बात करने का कोई हक नहीं है? आपको लगता है सिमी सेकुलर ऑर्गेनाइजेशन है? मुझे आज तक सिमी के कोई सेकुलर डेमोक्रेसी की बात, मुझे जब कोई मेरे सामने सिमी की कोई ऐसी काबिल एतराज सरगर्मी जब नहीं आई हो तो मैं अपने तौर पर कैसे उसके ऊपर वो एतराज कर सकता हूं? आपके साथ कोई गलत काम नहीं कर रही, लेकिन मेरे सामने उसकी कोई ऐसी एविडेंस नहीं आई है। आप कन्विंस नहीं है? जब गवर्नमेंट के पास है तो फिर ठीक है, अदालत उसका भी फैसला, तो फिर अदालत उसका भी फैसला कर ली जाएगी। लेकिन मेरा सवाल यह है कि ये डिस्क्रिमिनेशन क्यों हो रहा है? आज विश्व हिंदू परिषद, आज बजरंग दल, हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन, हिंदुस्तान के लॉ एंड ऑर्डर, हिंदुस्तान के कानून को चैलेंज करते फिर रहे हैं, और उनको खुली छूट है। इसलिए खुली छूट है कि बीजेपी भी उसी परिवार का साथी है और अपने परिवार के खिलाफ बनातवाला जी आप बड़े सिलेक्टिव हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि आप कश्मीर से सारे हिंदुओं को निकाल दें, आपने क्या किया उसके लिए? यकीनी तौर पर जो आपने कहीं जाकर के वहां किया कि धरना दें कि आप सारे हिंदू वहां से निकालेंगे, वहां जाए? आपने पार्लियामेंट में कितनी बार उठाया? लेकिन पार्लियामेंट के अंदर हमने इन बातों कितनी बार उठाया? जितनी बार सिमी के उठाया उतनी बार कश्मीर। पार्लियामेंट के अंदर जब भी बहस हुई है इन मामलात के अंदर, हमेशा लोग जानते हैं कि उसके अंदर मैं आगे रहा हूं। जिन लोगों पार्लियामेंट का रिकॉर्ड इस बात को साबित करेगा और इसकी गवाही देगा। आप कितनी बार कश्मीर में जाकर कश्मीर में कश्मीर में जो हो रहा है वहां हिंदू वापस जाने मेरा जाना, अगर मैं कश्मीर में जाता रहता तो ये भी इल्जाम मुझ पर आता कि मालूम नहीं कि मैं किस मकसद के तहत और किस नापाक मंसूबे के तहत वहां जाता रहता हूं। यहां तो हर बात को शक और शुबा, इधर मदरसों पर शक और शुबा, तो मेरा कश्मीर में जाना आपके ऊपर शक नहीं करता है? आपके ऊपर किसी शक नहीं किया आज तक? नहीं, मुझ पर किए या न किए हूं, लेकिन आज मुसलमान की हालत तो बड़ी खराब है। हर एक आईएसआई का एजेंट नजर आ रहा है। यहां तक कि दिल्ली के अंदर कश्मीर से, श्रीनगर से एक अब्दुल हमीद आए तो वो भी टेररिस्ट दिखे। बाद में मालूम हुआ कि ये तो श्रीनगर के सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस थे। एक मिनट रह गया मेरे पास, आखिरी सवाल में आप चाहते हैं कि हिंदू जो हैं श्रीनगर में वापस जाएं? यकीनी तौर पर अमन और अमान चाहिए। देखिए, मैंने एक बात, आप 370 के खिलाफ आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि मैंने हमेशा ये कहा है कि हम से हिंदुस्तान है। मैं मुस्लिम लीग ही कह रहा हूं कि हम से हिंदुस्तान है। इस हम पर गौर करो। हा और म हम, हे और मीम हम।
ہاں سے ہندو، ہاں سے مسلمان، ان کو الگ کوئی نہیں کر سکتا۔ اور تمام کے تمام دوسری اقلیتیں اور ان کو آپ الگ نہیں کرنا چاہتے نا۔ یہ دونوں مل گئے تو اس ہم سے ہوگا۔ پر ہم کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے، اس پہ آپ سہمت نہیں ہیں۔ ہم کے لیے قانون ہونا چاہیے، سول کوڈ ایک ہونا چاہیے، سب کچھ ایک ہونا چاہیے۔ یہی تو ہے کہ ہم کے لیے قانون یہ ہے کہ اپنے مذہب کے اوپر وہ آزادی کے ساتھ قائم رہ سکتے ہیں، یہ ہے۔ اسی سیکولر ڈیموکریسی کا یہ نام ہے۔ یہ تو نہیں کہ آپ زبردستی کوئی اور اپنے عقیدے کو دوسرے کے اوپر حاوی کرنا چاہیں، تو یہ سیکولر ڈیموکریسی نہیں ہوگی۔ سمے ختم ہو گیا، ہمیں دیکھنا ہو کہ جو ہم کی بات کر رہے ہیں وہ ہم کب اکٹھے ہوں گے، تب تک دیکھتے رہیے آج تک۔ دھنیہ واد آپ کا بہت بہت۔